آئیے حضرات، بہت ہی عمدہ اشعار آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے فرما رہے تھے جناب فخری میرٹھی صاحب اور ایک بزرگ شاعر، آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے چار مصرے کہ جب بھی قرآن کو حفاظت کی ضرورت ہوگی نوک نیزہ سے میرے سر سے تلاوت ہوگی، جب بھی قرآن کو حفاظت کی ضرورت ہوگی نوک نیزہ سے میرے سر سے تلاوت ہوگی، تم علم لے کے نہ جانا اے بھگوڑے مردو، اس سے ہر سچے مسلمان کی ندامت ہوگی۔ آئیے حضرات، انہی اشعار کے خالق جناب حیدر کیرتپوری صاحب کو میں آواز دے رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور بارگاہ معصومین میں منظم نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ حضرات، سب سے پہلے تو میں مرحوم کی تعزیت، ان کے غمزدہ بھائی، ان کے بچوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ خدایا فرمائے تعزیتی طور پر قطع، رونے والوں میں ہیں اس وقت ہر ایک گھر کے شریک، خدایا فرمائے کہ رونے والوں میں ہیں اس وقت ہر ایک گھر کے شریک، غم ہی ایسا ہے کہ ہو جاتے ہیں باہر کے شریک۔ خاص طور سے نظر کر رہا ہوں، خدایا فرمائے کہ رونے والوں میں ہیں اس وقت ہر ایک گھر کے شریک، غم ہی ایسا ہے کہ ہو جاتے ہیں باہر کے شریک، سارے احباب یہی آئے ہیں کہنے کے لیے آپ کے غم میں ہیں ہم لوگ برابر کے شریک، سارے احباب یہی آئے ہیں کہنے کے لیے آپ کے غم میں ہیں ہم لوگ برابر کے شریک۔ ایک قطعہ اور نظر کر رہا ہوں، ملاح فرمائے کہ غم سارے دور ہو گئے رشتہ خوشی سے ہے، غم سارے دور ہو گئے رشتہ خوشی سے ہے، اب تم کو کام علم سے ہے آگہی سے ہے، تم کو ہم اپنے پاس بلا کر بٹھائیں گے، کہنا یہ مصطفیٰ کا محمد علی سے ہے، تم کو ہم اپنے پاس بلا کر بٹھائیں گے، کہنا یہ مصطفیٰ کا محمد علی سے ہے۔ چار شعر اور نظر کر رہا ہوں کہ زندگی کا لطف تو فرش عزا سے آ گیا، زندگی کا لطف تو فرش عزا سے آ گیا، نور تربت میں تیری خاک شفا سے آ گیا، مرنے والے دیکھ لے اب اپنی بخشش کے لیے ایک نجف سے دوسرا کرب و بلا سے آ گیا، مرنے والے دیکھ لے اب اپنی بخشش کے لیے ایک نجف سے دوسرا کرب و بلا سے آ گیا۔ بھائی علی حیدر صاحب آگے تشریف لے آئیں، ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر، ایک سلام کے چند شعر برائے صالح ثواب بہت جلدی جلدی پیش کر رہا ہوں، مطلع خاص طور سے نظر کر رہا ہوں۔ جب نام علی گونجتا کانوں میں ملے گا، جب نام علی گونجتا کانوں میں ملے گا، اللہ بھی مسجد کی اذانوں میں ملے گا، اس دولت نایاب کو محلوں میں نہ ڈھونڈو، اس دولت نایاب کو محلوں میں نہ ڈھونڈو، اسلام تمہیں تازیہ خانوں میں ملے گا، اس دولت نایاب کو محلوں میں نہ ڈھونڈو،
اسلام تمہیں تازیہ خانوں میں ملے گا. ملایا فرمائے ایسارو وفا صبر و یقین اور قناعت. ملایا کیجئے گا ایسارو وفا صبر و یقین اور قناعت. بس اہل عزاہی کے گھرانوں میں ملے گا. بس اہل عزاہی کے گھرانوں میں ملے گا. یہ شعر نظر کر رہا ہوں بطور خاص. بلایا فرمائے ابلا دیکھیں گر لذت دروا جی, یہ شعر خاص طور سے گر لذت دنیا سے ہو محروم زبانے. بلایا فرمائے گر لذت دنیا سے ہو محروم زبانے. اشکوں کا مزہ غم کے مکانوں میں ملے گا. اشکوں کا مزہ غم کے مکانوں میں ملے گا. یہ شعر بھی کیا چیز ہے جب پوچھے کوئی ذائقت الموت. بلایا فرمائے بلایا کیجئے گا کیا چیز ہے جب پوچھے کوئی ذائقت الموت. اظہار فقط شہ کے جوانوں میں ملے گا. کیا چیز ہے جب پوچھے کوئی ذائقت الموت. اظہار فقط شہ کے جوانوں میں ملے گا. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد. یہ شعر بطور خاص نظر کر رہا ہوں. بلایا فرمائے دو ہاتھ جدا جسم سے ہوتے ہیں تو ہو جائے. سنیے گا شعر دو ہاتھ جدا جسم سے ہوتے ہیں تو ہو جائے. دم خم وہی عباس کے شانوں میں ملے گا. دم خم وہی عباس کے شانوں میں ملے گا. اور یہ شعر میں شعر چھوڑ کے پڑھ رہا ہوں, آخری شعر نظر کر رہا ہوں. بلایا فرمائے ایک ساتھ ہوں شانوں سے ملائے ہوئے شانے. بلایا فرمائے ایک ساتھ ہوں شانوں سے ملائے ہوئے شان. یہ سلسلہ تسبیح کے دانوں میں ملے گا. یہ سلسلہ تسبیح کے دانوں میں ملے گا. شبیر تیرے غم میں اکیلی نہیں زہرا. حیدر بھی تیرے مرثیہ خانوں میں ملے گا.